हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। ये आदि अहगालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदल्ला लहु व मन युदलिलहु फला हादिया लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين سبحان الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم المعين المتين الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آمنت بالله ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم My respected brother and sister of Islam I am ready to deliver a speech in front of you in your town area Jaiz and district Bareilly by grace Allah But you will have to listen carefully when delivery speech if you want to get success in your life in the world as well as after going to doomsday by grace Allah in front of Rasulullah. मैं बिल्कुल तकरीर करने के लिए तैयार हूँ बट आई रिक्वेस्ट यू आपसे गुजारिश है कि मेरी तकरीर का एक जुमला तवज्जो के साथ सुने अगर सुन लिया तो यहाँ भी कामयाब रहेंगे और अल्लाह की अदालत रसूलुल्लाह के सामने कयामत के मैदान में भी कामयाब रहेंगे मैं बहुत देर तक खिताब नहीं करूँगा क्योंकि मुझे अभी जस्ट लखनऊ से दिल्ली के लिए फ्लाइट पकड़ना है और दिल्ली से बागडोगरा वेस्ट बंगाल के लिए मुझे फ्लाइट पकड़ना है कल का जलसा मेरा बंगाल की खाड़ी में है लिहाजा मैं गुजारिश करूँगा अरकीन कमेटी से कि अगर वो क़यामगाह में तशरीफ फरमा है तो वो भी अहमद रज़ा मंज़री बरेलवी का बयान सुनने के लिए पिंडाल में तशरीफ ले आए और मैं तमाम ख़वातीन इस्लाम और बरादरान इस्लाम से नहायत ही मौतबाना महज़बाना अंदाज में गुजारिश करूँगा कि मेरी तकरीर का एक जुमला तवज्जो से सुन लें अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ करता हूँ खुदा कादिर व कय्यूम मुझे सही बोलने की और आपको सही सुनने की तौफीक अता फरमाए आमीन अभी मैं 2 महीना पहले यूरोप में हॉलैंड और दुनिया का सुपर पावर अमेरिका और वेस्ट इंडीज में तकरीर करके 2 महीना पहले वापस हुआ हूँ आप समझ सकते हैं मैं किस लेवल की तकरीर करूंगा अगर आप हजरात मुकम्मल इंग्लिश में तकरीर सुनेंगे तो आई हैव एबल टू डिलीवर स्पीच इन इंग्लिश लैंग्वेज बाय ग्रेस अल्लाह इन योर टाउन एरिया जायज इन डिस्ट्रिक्ट बरेली डिस्ट्रिक्ट अमेठी मैं मुकम्मल तकरीर इंग्लिश में भी करना जानता हूँ बस ये आपके शौक की बात है उर्दू में सुनूंगे तो उर्दू में बयान करूंगा इंग्लिश का शौक रखते हैं तो इंग्लिश में बयान मैं जहाँ दुनियावी दीनी तालीम में हाफिज कारी आलिम फाजिल हूँ वहीं दुनियावी तालीम में पोस्ट ग्रेजुएट के साथ नेट क्वालीफाई नेट क्वालीफाई इंडिया लेवल पर जो कॉम्पिटिशन होता है मैं उसको फाइट करके अल्हम्दुलिल्लाह आपके चॉइस में पहुँचा हूँ बस आप तैयार रहें मैं भी तैयार हूँ लिम्रा एजेंसी अपनी इस पूरे जलसे को कैच कर रही है मैं दुआ करूंगा अल्लाह ताला इस लिम्रा एजेंसी को और इस मैक वाले को दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए हजरात आइए हम और आप सब
سے پہلے انتہائی خلوص و عقیدت و محبت و پیار و وفا کے ساتھ ہماری اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے لمبے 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 ہاتھوں سے ہم غریبوں کو بھیک عطا کرنے والے اندھیری قبر کی خطرناک کوٹھیوں میں کام آنے والے شفاعت کا مدعی جافضہ اپنی زبان نبوت سے ہم گنہگاروں کو سنانے والے جن کا چمکتا ہوا دمکتا ہوا چہرہ بدعا جن کی پیاری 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 زلفیں وللیلہ ادا سجا جن کا چوڑا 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 سینہ علم نشرم لگا صدرک جن کی آنکھ کا سرما ماتا بل بسر و ماتبا جن کا اخلاق ایک چھوٹ جن نکالا علا خلوق نظیم جن کا انداز تبلیغ وداعیت اللہ بیدنہی وسراج منیرہ جن کا ڈرانا باندر عشیرت اگل اقربیب جائز کے مسلمانوں جن کی شان وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اسی آقا ایدو جہا سیاہ لا بقا سرور انسو جا خاتم پیغمبرا والی ہر دوسرا نائب رب العلا جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ روح فدا علیہ التحیت و ثنا کی بارگاہ جلیلہ میں عظیمہ میں رفیعہ میں لائف وائٹ اسٹیج کے ہیں سب مل کر بلند آباد سے درود و سلام پڑے پڑے اللہم صلی علی سیدنا مولانا و مولانا و بابانا محمد وعلا سیدنا و مولانا و مل جانا و مامانا محمد و علیہ و مالک و سلم صلو علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ ایک مرتبہ اگر وقت اجازت دے تو اور چھو کر درود پاک پڑھنے اللہم صلی علیہ السلام سیدنا مولانا و مل جانا و مامانا محمد و مالا آل سیدنا و مولانا و مل جانا و مامانا محمد و علیہ و مالک و سلم صلو علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ آج کی رات وہ رات ہے یہ رات آج سے 1450 سال پہلے بھی مکہ کی دھرتی پر آئی تھی جب یہ رات آج سے 1450 سال پہلے مکہ کی دھرتی پر آئی تو اس رات میں کون پیدا ہوا آمنہ کا لال عبداللہ کا پیارا حلیمہ کی گود کا مالا ساری کائنات سے انوکھا نرالا نائب رب العبر رسول اللہ پیدا ہوا سبحان اللہ حضرات اب وہی منظر کو منظر اپنے سامنے رکھے اور رحمت رضا منظری کی تقریب بزبان منظری سماعت کرے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کنز الکرامت جبل الاستقامت آیت من آیات اللہ معجزات من معجزات رسول اللہ اچھے رضا پیارے رضا ہمارے رضا تمہارے رضا ہماری آن ہماری جان ہماری شان ہم سنیوں کی پہچان بریلی کے امام احمد رضا خان طرف کے لوگ جو جائز کے مسلمان سبحان اللہ اب وہی امام احمد رضا اپنے نبی کی محبت میں قلم اٹھاتے ہیں جس نے نبی کی نبوت پر لکھا رسول کی رسالت پر لکھا صدیق کی صداقت پر لکھا فاروق کی عدالت پر لکھا عثمان کی سخاوت پر لکھا علی کی شجاعت پر لکھا حسن کی امامت پر لکھا حسین کی شہادت پر لکھا عباس کے بازو پر لکھا سکینہ کی پیاس پر لکھا ام رباب کی وفا پر لکھا حضرت قاسم کی جوانی پر لکھا عبد القادر کی کرامت پر لکھا خواجہ کی حکومت پر لکھا اب وہی امام احمد رضا بریلی کے محلہ سودا گران صوبہ اتر پردیش سے اپنے نبی کی محبت میں قدم اٹھاتا ہے اور پوری دنیا سنیت کو پیغام دیتا ہے کہ میرا نبی آ رہا ہے تو احمد رضا کا قلم بول رہا ہے میرا نبی پیدا ہو رہا ہے تو احمد رضا کا قلم بول رہا ہے میرا رسول دنیا میں آ رہا ہے احمد رضا کا قلم بول رہا ہے اب چائز کا مسلمان پوچھا احمد رضا بتا تو نے نبی کی آمد پر کیا لکھا تو احمد رضا بولا یا رسول اللہ صبح طیبہ میں ہوئی بنتا ہے بارا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بنتا ہے بارا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اور جو گدا دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا نور کی سرکار ہے دیدار توڑا نور کا سلمانو احمد رضا منظری بریلوی کی تقریر کرے ایک ایک جملہ سماعت کرو امام احمد رضا نے کہا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا اور صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اعلیٰ حضرت کا شعر سامنے رکھو اور احمد رضا منظری کی تقریر کو سماعت کرو کتاب کا حوالہ نوٹ کرو امام قسطلانی الشافعی اپنی کتاب مواہب لدنیا میں لکھتے ہیں علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی
بھی اپنی کتاب مدار جو نبوہ جلد ثانی میں رکھتے ہیں کہ جب اللہ رب العزت نے اپنے نور سے آمنہ کے لال کے نور کو پیدا کیا, عبداللہ کے نور کو پیدا, عبداللہ کے لال کے نور کو پیدا کیا, حلیبہ کی گود کے پالے کے نور کو پیدا کیا, کائنات کے رسول اللہ کے نور کو جب پیدا کیا, امام احمد رضا سے پہلے گزرنے والے امام قسطلانی لکھتے ہیں, علامہ شیخ عبدالحق محدث سے دہلوی لکھتے ہیں کہ جب میرے مصطفیٰ کے نور کو اللہ نے پیدا کیا تو میری قوم کی ماؤں بہنوں سنو, اب میرے رسول کے نور سے کون پیدا ہو رہا ہے؟ اللہ نے اپنے نور سے میرے رسول کے نور کو بنایا اور میرے رسول کے نور سے حضرت آدم کو پیدا کیا, بولو سبحان اللہ, حضرت نوح کو پیدا کیا, حضرت زکریا کو پیدا کیا, حضرت یحییٰ کو پیدا کیا, حضرت سلیمان کو پیدا کیا, حضرت یعقوب کو پیدا کیا, حضرت دانیال کو پیدا کیا, میرے رسول کے نور سے اللہ نے حضرت زکریا کو پیدا کیا, حضرت یوسف کو پیدا کیا, موسیٰ کلیم اللہ کو پیدا کیا, ابراہیم خلیل اللہ کو پیدا کیا, اسماعیل نبی اللہ کو پیدا کیا, اور میرے نبی کے نور سے حضرت عیسیٰ روح اللہ کو پیدا کیا. بولو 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 طلب کے بولو سبحان اللہ. حوالہ ایسا دوں گا کوئی دیوبندی وہابی کاٹ نہیں سکتا. میری قوم کی ماں بہنیں بھی ذرا ایک ایک جملہ توجہ سے سنیں اور آہستہ سے سبحان اللہ بولیں. ہمارے گھر میں بھی بچہ پیدا ہوتا ہے, وہ ہمارا بچہ پیدا ہوتا, لیکن ایک آمنہ کا بچہ پیدا ہوا مکہ کی دھرتی میں, کعبۃ اللہ کے سامنے, کعبۃ اللہ کے سامنے آمنہ کا لال آیا, لیکن میرا رسول ابھی لباس بشری میں نہیں آیا, لباس بشری میں نہیں آیا, دو ہاتھ پیر والے لباس میں نہیں آیا, دو کانوں کے لباس میں نہیں آیا, اپنی زبان بشری میں نہیں آیا, وجود بشری میں نہیں آیا, بلکہ نوری حالت میں جب آیا تو میرے رسول کے نور کو اللہ نے پیدا فرمایا اور میرے رسول کے نور سے کائنات کو پیدا کیا, بلکہ 124,000 کروڑ بیش انبیاء کرام لیونگ ابردہ پیغمبر پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولو سبحان اللہ. میرے رسول کے نور سے 124,000 کم و بیش انبیاء کرام کے نور کو پیدا کیا, حضرت آدم کا نور پیدا ہو رہا ہے میرے مصطفیٰ کے نور سے, حضرت زکریا کا نور پیدا ہو رہا ہے میرے مصطفیٰ کے نور سے, حضرت یحییٰ کا نور پیدا ہو رہا ہے میرے مصطفیٰ کے نور سے, حضرت سلیمان کا نور پیدا ہو رہا ہے میرے مصطفیٰ کے نور سے, حضرت یعقوب کا نور پیدا ہو رہا ہے میرے مصطفیٰ کے نور سے, حضرت دانیال کا نور پیدا ہو رہا ہے میرے مصطفیٰ کے نور سے. اب دوسری حدیث سنو, یہی کتاب ہے, امام قسطلانی اپنی کتاب مدار میں مواہب لدنیا میں لکھتے ہیں, علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی اپنی کتاب مدار جو نبوہ جلد ثانی میں لکھتے ہیں کہ جب میرے مصطفیٰ کے نور سے تمام نبیوں کے نوروں کو پیدا کر دیا, پھر حضرت آدم کا نور رکھ دیا گیا, حضرت زکریا کا نور رکھ دیا گیا, حضرت یحییٰ کا نور رکھ دیا گیا, حضرت سلیمان کا نور رکھ دیا گیا, حضرت یعقوب کا نور رکھ دیا گیا, حضرت دانیال کا نور رکھ دیا گیا, حضرت ابراہیم کا نور رکھ دیا گیا, حضرت زکریا کا نور رکھ دیا گیا, حضرت یحییٰ کا نور رکھ دیا گیا. یہ تمام نبیوں کے نور جب رکھے گئے تو تمام نبیوں کے نور جگمگ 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 ہو رہے ہیں, لیکن غور کرو چاہیے کہ مسلمانوں, ادھر حضرت آدم کا نور بھی رکھا ہے, حضرت زکریا کا نور بھی رکھا ہے, حضرت یحییٰ کا نور بھی رکھا ہے, حضرت سلیمان کا نور بھی رکھا ہے, جگمگ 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 ہو رہے ہیں, ان نوروں کے درمیان تمام نبیوں کے نوروں کے درمیان اب میرے رسول کا نور رکھا گیا. جیسے ہی میرے رسول کا نور رکھا گیا تمام نبیوں کے نور ٹھنڈے پڑ گئے اور میرے نبی کا نور چمکتا چلا گیا. اسی لیے اعلی حضرت عظیم البرکت بریلی کی دھرتی سے پکار کر کہتے ہیں, سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے, اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. زور سے بولو, ذرا مچل کے بولو, ذرا تیز آواز سے بولو. یہاں بولو گے تو قیامت میں رسول کے سامنے بولو گے.
तमाम नबियों का नूर रखा गया और बीच में मेरे मुस्तफा का नूर रखा अल्लाह। मेरे मुस्तफा का नूर जैसा कि चारों तरफ शागिर्द बैठ जाए और बीच में उस्ताद बैठ जाए तो क्या हसीन मंजर होगा, क्या खूबसूरत दिलकश मंजर होगा। चारों तरफ नबियों के नूर और बीच में मुस्तफा का नूर। जैसे ही मुस्तफा का नूर रखा गया तमाम नबियों के नूर ठंडे हो गए और मेरे मुस्तफा का नूर चमक गया। आला हजरत बोले सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा लगी। और क्या खबर कितने तारे खिले छिप गए पर न डूबे न डूबा हमारा लगी। गौर कर तड़प के बोलो सुभान अल्लाह। जब मेरे मुस्तफा का नूर जगमग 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 हुआ, एक अल्लाह के पैगंबर गुजरे हैं जिनका नाम है हजरत मूसा कलीमुल्लाह। सुभान अल्लाह। डू यू नो अबाउट मिस्टर मूसा कलीमुल्लाह? कोई जानता है मूसा कलीमुल्लाह के बारे में? ये वो मूसा कलीमुल्लाह है जब मलाकुल मौत इनकी रूह निकालने के लिए आए तो जलाल में इन्होंने मलाकुल मौत के एक ऐसा थप्पड़ मारा कि उनकी आंख निकाल के बाहर कर दी। ऐसा दुनिया में न कोई शख्स गुजरा है जिसने मलाकुल मौत की आंख निकाल दी। अगर ऐसा गुजरा है तो अल्लाह का पैगंबर मूसा कलीमुल्लाह गुजरा है। ईमान ताजा हो जाएगा, कितना जलाली पैगंबर होगा जो मलाकुल मौत की आंख निकाल के बाहर कर दे। उस नूर में हजरत मूसा का नूर भी रखा था और मेरे मुस्तफा का नूर जब चमका तो हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने अल्लाह की बारगाह में कहा, हजरत मूसा ने अल्लाह की बारगाह में कहा, माय अल्लाह आई वांट टू आस्क यू ऑल इन वन क्वेश्चन। माय अल्लाह वुड यू लाइक टू गिव मी परमिशन ऑनली वन क्वेश्चन। माय अल्लाह बोलो। हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने कहा, आय अल्लाह मैं तुझसे एक सवाल की इजाजत चाहता हूँ। वुड यू लाइक टू गिव मी परमिशन। माय अल्लाह आय अल्लाह क्या तू मुझे इजाजत देगा। हजरत अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में सवाल का जवाब आया, मिस्टर ऑफ क्वेश्चन यू वांट टू आस्क मी फ्रॉम मी मिस्टर मूसा कलीमुल्लाह, आई गिव यू परमिशन केयरफुली। बोलो हजरत मूसा ने कहा, मौला एक सवाल की इजाजत। अल्लाह ने कहा पूछो। अल्लाह ने कहा मूसा पूछो पूछो। हजरत मूसा ने कहा, अय अल्लाह ये तमाम नबियों के नूर भी चमक रहे थे लेकिन ये मुस्तफा का नूर जब रखा गया तो इतना क्यों चमका? इस नूर के चमकने की वजह क्या है? इसको चमक इतनी क्यों मिली? इसको दमक इतनी क्यों मिली? इसको इतनी रानाई क्यों मिली? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह से जवाब है, मेरी कौम की माँ और बहनों जुमला नोट करो, अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा ने कहा, अय अल्लाह ये नबी का नूर इतना चमक क्यों रहा है? तो अल्लाह की बारगाह से जवाब आया, अय तुम्हें मालूम नहीं है इस नबी को पैदा ना करता तो तुझे पैदा ना करता, आदम को पैदा ना करता आदम की औलाद को पैदा ना करता, जकरिया को पैदा ना करता जकरिया की उम्मत को पैदा ना करता, यहया को पैदा ना करता यहया की उम्मत को पैदा ना करता, सुलेमान को पैदा ना करता सुलेमान की हुकूमत को पैदा ना करता, दानियाल को पैदा ना करता दानियाल के इल्म फन को पैदा ना करता। ऐ मूसा सुनो सुनो, अगर मैं रसूल को पैदा ना करता अपने रबूबियत को जाहिर नहीं फरमाता। ऐ मूसा सुनो, अगर मैंने तुम्हें बनाया है तो इस नबी के सत्ते में आदम को बनाया है, इस नबी के सत्ते में जकरिया को बनाया है, इस नबी के सत्ते में जन्नत को बनाया है, इस नबी के सत्ते में आसमान को बनाया है, इस नबी के सत्ते में कायनात को बनाया है, इस नबी के सत्ते में जन्नत की हुरों को बनाया, इस नबी के सत्ते में जन्नत के दिलवा को बनाया, इस नबी के सत्ते में मैंने कायनात का जर्रा जर्रा अगर बनाया है तो इस नबी के सत्ते में बनाया।
اللہ نے کیا فرمایا، اگر میں نے پیدا کیا ہے تم کو تو اس نبی کے نور ہی کے سبتے سے، اگر یہ نور پیدا نہیں کرتا تو میں کچھ پیدا نہیں کرتا۔ اللہ، اور ایک بہت اچھا جملہ بولوں، سنو گے تڑپ کے بولو، سبحان اللہ۔ حضرت موسیٰ نے جب سنا کہ اس نبی کے نور کے صدقے میں کائنات کو پیدا کیا تو حضرت موسیٰ نے کہا مولا اے اللہ، جب میں دنیا میں جاؤں گا تو اس سے آسمانی کتاب مانگوں گا۔ کیا مانگوں گا؟ اپنے نبی کی عظمت دیکھو، آسمانی کتاب مانگوں گا۔ اللہ نے فرمایا If you will be asked the book of the sky Mr. Musa Kalimullah I will say to you You will have to go to Kohetur anyhow After going to Kohetur I give you book of the sky Musa Kalimullah بولو بولو، اگر تو مانگے گا دے دوں گا، لیکن تجھے کوہ طور پر جانا پڑے گا۔ اللہ نے فرمایا ایک شرط ہے، شرط سنو، شرط ایمان تازہ ہوگا۔ کہا شرط ہے، کتاب بھی دے دوں گا، نبی بھی بنا دوں گا، حکمت بھی دے دوں گا، امت بھی دے دوں گا، جاہ بھی دے دوں گا، جلال بھی دے دوں گا، عزت بھی دے دوں گا، شہرت بھی دے دوں گا، معجزات بھی دے دوں گا، قدر و قیمت بھی دے دوں گا، منزلت بھی دے دوں گا، رفعت بھی دے دوں گا، تجھے پیغمبری بھی دے دوں گا، تجھے رسالت بھی دے دوں گا۔ لیکن موسیٰ ایک شرط ہے، حضرت موسیٰ کی روح نے کہا اے مولا بتا۔ حضرات غور کرو، علماء توجہ سے سماعت کرے۔ اللہ رب العزت نے کہا موسیٰ تجھے ایک شرط پوری کرنا پڑے گی۔ حضرت موسیٰ نے کہا مولا بتا، میں تیار ہوں لیکن میں اس نبی اس کتاب لینا چاہتا ہوں۔ اے اللہ بتا کیا شرط ہے؟ اللہ کی شرط سنو اور میرے نبی کا مقام سنو۔ اللہ نے فرمایا If you want to become a پیغمبر، اگر تم پیغمبر بننا چاہتے ہو، If you want to take book of the sky، اگر تم آسمانی کتاب لینا چاہتے ہو، If you want to take book of the معجزات، اگر تم معجزات لینا چاہتے ہو۔ حضرت موسیٰ نے کہا مولا چاہتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا اے موسیٰ تمہیں ایک کام کرنا پڑے گا۔ حضرت موسیٰ نے کہا مولا کام کیا کرنا پڑے گا؟ اللہ کا فرمان اپنے رسول کی شان بزبان موسیٰ کلیم اللہ۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ ایک کام کرنا پڑے گا۔ حضرت موسیٰ نے کہا مولا تیار ہوں۔ اب اللہ نے فرمایا موسیٰ میں تمہیں دے دوں گا You will have to read کلمہ طیبہ مائی پیغمبر پروفٹ محمد رسول اللہ۔ بولو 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 بولو۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ نبی بھی بنا دوں گا، کتاب بھی دے دوں گا، امت بھی دے دوں گا، معجزات بھی دے دوں گا، لیکن میرے نبی کا کلمہ پڑھنا پڑے گا۔ کیا پڑھنا پڑے گا؟ کس کا کلمہ؟ میرے نبی کا۔ جس نبی کا برتھ ڈے آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں، جس نبی کا جنم دن آج ہم جائز ضلع امیٹھی میں سیلیبریٹ کر رہے ہیں، جس نبی کا یوم ولادت آرگنائز کر رہے ہیں، اس نبی کے بارے میں اللہ نے فرمایا موسیٰ نبی دے بنا دوں گا، کتاب دے دوں گا، حکمت دے دوں گا، لیکن میرے نبی کا کلمہ پڑھنا پڑے گا۔ حضرات اب سوال دیکھو اور میرے نبی کا مقام دیکھو۔ حضرت موسیٰ نے کہا مولا اگر تم مجھ سے اس نبی کا کلمہ پڑھوائے گا تو میرا کلمہ کیا ہوگا، میری امت کا کلمہ کیا ہوگا؟ حضرت آدم نے کہا مولا اگر اس نبی کا کلمہ پڑھوائے گا تو میرا کلمہ کیا ہوگا، میری امت کا کلمہ کیا ہوگا؟ حضرت زکریہ نے کہا مولا پھر جب اس نبی کا کلمہ پڑھوائے گا تو میرا کلمہ کیا ہوگا اور میری امت کا کلمہ کیا ہوگا؟ اللہ کا جواب سنو، اپنے نبی کی شان دیکھو۔ اللہ نے فرمایا اے آدم سنو، جب تم دنیا میں جاؤ گے تو تمہارے ماننے والوں کا کلمہ ہوگا لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ۔ اے نوح جب تم دنیا میں جاؤ گے تو تمہارے کلمہ پڑھنے والوں کا کلمہ ہوگا لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ۔ اے ابراہیم جب تم دنیا میں جاؤ گے تو تمہارے ماننے والوں کا کلمہ ہوگا لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ۔ اے اسماعیل جب تم دنیا میں جاؤ گے تو تمہارے ماننے والوں کا کلمہ ہوگا لا الہ الا اللہ اسماعیل نبی اللہ۔ اے موسیٰ جب تم
दुनिया में जाओगे तो तुम्हारे मानने वालों का कलमा होगा ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह। ऐ ईसा जब तुम दुनिया में जाओगे तो तुम्हारे मानने वालों का कलमा होगा ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। लेकिन मूसा सुनो, तुम्हारे उम्मतियों का कलमा तुम्हारे नाम के साथ होगा लेकिन तुम सबका कलमा होगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। गौर करो शाने नबुव्वत, तुम्हारे उम्मतियों का कलमा तुम्हारे नाम के साथ होगा लेकिन तुम्हारा कलमा वही होगा जो उम्मत मुहम्मदिया का कलमा होगा। आज जायज का मुसलमान जो कलमा पढ़ रहा है यही कलमा हजरत मूसा का था, जो हजरत ज़करिया ने पढ़ा था यही कलमा पढ़ा था जो हम पढ़ रहे हैं। लिहाजा अल्लाह ने कहा सबका कलमा तुम्हारे नाम के साथ होगा लेकिन तुम्हारा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कुरान का हवाला नोट करो, उसके बाद अहमद रजा मंजरी तकरीर खत्म कर रहा है। अल्लाह का कुरान, कुरान का तीसरा तीसरे बारे में अल्लाह फरमाता है वही अखद अल्लाह मीसाकन नबीयीना लमा आतैतुकुम मिन किताबि व हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिकुन लिमा मअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्न। ए नबियों, मैं तुमसे अहद ले रहा हूँ किताब भी दूंगा हिकमत भी दूंगा लेकिन तुम्हें मेरे नबी का कलमा पढ़ना पड़ेगा। इसीलिए आला हजरत बरेली की धरती से पुकार कर कहते हैं सबसे आला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व बाला हमारा नबी। क्या खबर कितने तारे खिले छिल गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। गमजदों को रजा मुजदा दीजिए के है बेकसों का सहारा हमारा नबी। खूब की सैर चमन फूल चुने शाद रहे बाप पा जाता हूँ मैं गुलशन तेरा आबाद रहे रहा चमन जो फूल खिलेंगे रही जिंदगी। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।